बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं हज़रत जावेद और आज की बात, सबसे बड़ी बात यह है कि रियासतें अपना वजूद बरकरार रखने के लिए जहां बैरूनी कुव्वतों को, बैरूनी दुश्मनों को कुचलती हैं, वही सबसे पहले अपने अंदर मौजूद उन अनासर का किला कमा भी करती हैं जो उसे अंदर से खोखला करने की कोशिश करती हैं। बड़ी देर से ये बात मैं कर रहा हूं, बड़ी देर से मैं कह रहा हूं कि इमरान खान का एजेंडा सिर्फ उसका अपना एजेंडा नहीं है, वो एक वसी तर एजेंडे का हिस्सा है जिसमें भारत शामिल है, जिसमें बरतानिया में बैठे हुए उसके वो दोस्त शामिल हैं जिसके ताने बाने एक ऐसी रियासत से मिलते हैं जो पाकिस्तान के वजूद को देखना नहीं चाहते। इमरान खान ने गुज़िश्ता 2 साल के अंदर वो कुछ कर दिया, वो कुछ कह दिया कि जिसका कोई आम पाकिस्तानी तसव्वुर भी नहीं कर सकता था। अपनी नफरत, अपने घिनौने जुर्म, अपने स्याह कारनामों पर जो है वो पर्दा डालने के लिए पाक फौज के खिलाफ गलीज मुहिम चलाता रहा है। इमरान खान जो खुद कभी जराइम का हिस्सा बना हुआ है, जो करप्शन के इल्जाम में जेल में है, वो एक मखसूस तरीके से पाक फौज और पाक फौज के फील्ड मार्शल और चीफ ऑफ डिफेंस फोर्स के खिलाफ एक मरबूत कैंपेन का हिस्सा, वो एक कठपुतली है, उसको इस्तेमाल किया जा रहा है, उसको आलमी इदारे इस्तेमाल कर रहे हैं, उसको पाकिस्तान के दुश्मन इस्तेमाल कर रहे हैं। DGISPR की जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस है वो बिल्कुल सही है, उन्होंने बिल्कुल सही निशानदेही की है कि इमरान खान एक जहनी मरीज हो चुका है। इक़्तिदार से बेदखली के बाद वो जिन्हें अपने वालिद साहब कहा करता था, यही PTI वाले थे जो कहते थे आर्मी चीफ हमारा बाप होता है, और अब वो उन्हीं के खिलाफ बातें कर रहे हैं। वो सिर्फ बातें नहीं है, वो रियासत पर इल्जाम लगा रहे हैं, वो पाक फौज पर इल्जाम लगा रहे हैं। और इस सारी सूरत हाल में जब पाक भारत जंग हुई है और पाकिस्तान ने भारत को शिकस्त दी, तो जहां भारत इस वक्त पाकिस्तान का सबसे बड़ा दुश्मन है, तो दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ से जुड़े वो लोग जो बाहर बैठे हैं, जो एक सोशल मीडिया बयानिए का हिस्सा है, वो पाकिस्तान और पाकिस्तानी इदारों के खिलाफ कभी जराइम में मुलविस है। डॉलर की जंग है, यूट्यूबर्स की ये जंग है, व्यूज हासिल करने की जंग है, और इमरान खान जो है वो इक़्तिदार हासिल करने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार है। DGISPR ने बिल्कुल सही निशानदेही की कि आज तक पाकिस्तान के किसी सियासी रहनुमा ने पाकिस्तान की फौज या पाकिस्तान के आर्मी चीफ के हवाले से कभी इस तरह की जुबान इस्तेमाल नहीं की। और मेरा ख्याल वक्त अब आ गया है। DGISPR ने तो अपना मौक़िफ़ खुलकर बयान कर दिया है। उन्होंने बता दिया है कि उनका इदारा क्या सोच रहा है, उन्होंने बता दिया है कि उनके इदारे में क्या रिजेंटमेंट है, और उन्होंने ये भी बता दिया है कि पाक फौज मुत्तहिद है, पाक फौज एक बनकर खड़ी है, पाक फौज के रैंक एंड फाइल्स में किसी किस्म का कोई इख्तलाफ नहीं। वो जो कल तक बातें कर रहे थे कि चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का नोटिफिकेशन नहीं आया, कोई गड़बड़ है, कोई मसला खराब है, कोई इश्यूज है, इसीलिए वो नोटिफिकेशन नहीं आया। जब अब नोटिफिकेशन आ गया है तो अब वो अपने मुंह छुपाए फिर रहे हैं। तो मेरा ख्याल है अब ये वक्त भी है रियासत पाकिस्तान के लिए भी, हुकूमत पाकिस्तान के लिए भी। अब रियासत के मुखालिफ वो लोग जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं, जो जहर उगलते हैं, जिनका सबको पता है, चाहे वो सोशल मीडिया पे है या मेन स्ट्रीम मीडिया पे है, उन सब के भी एहतसाब का वक्त हुआ चाहता है। कैसे कैसे थंबनेल बनाए जाते हैं, गुमराह कुन खबरें चलाई जाती हैं, अब वक्त उनकी भी एहतसाब का है। और मेरा ख्याल है कि कोई भी रियासत अपने खिलाफ होने वाली साजिश को इस तरह इग्नोर नहीं करती और कोई ना कोई उनके खिलाफ एक्शन लिया जाता। अब तो DGISPR ने भी कह दिया कि हमने अपना मौक़िफ़ दे दिया, अब रियासत पाकिस्तान को, हुकूमत पाकिस्तान को अपना फैसला खुद करना है। शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म के ओहदे पर आप मुतय्यन हैं।
آپ کو لوگوں نے منتخب کر کے بھیجا ہے. اب آپ کا بھی فرض ہے کہ آپ آگے بڑھیں اور ریاست پاکستان کے ایک اہم ادارے پاک فوج کے سربراہ کے خلاف جو کمپین چل رہی ہے اور جو عمران خان کی بہنیں زہر اگلتی ہیں روزانہ، اب اس پر بھی میرا خیال ہے قابو پانے کا وقت ہے. دیکھیے، برطانیہ جیسے جمہوری ملک میں بھی ریڈ لائن کراس کرنے کی اجازت نہیں ہے. یہاں کوئی بات کر کے دکھائے چین کے حق میں، یہاں کوئی بات کر کے دکھائے رشیا کے حق میں، یہاں پر بھی آپ کو معافی نہیں ملے گی. اور پاکستان میں آپ بھارت کے حق میں بات کر رہے ہیں، بھارت کے ٹی وی چینلز پہ جا کے بھارت کے وزیر اعظم سے مدد مانگ رہے ہیں اور بھارتی میڈیا کو ایز اے ٹول استعمال کر رہے ہیں. اور سب کو پتا ہے کہ بھارت کے میڈیا کے پیچھے کون ہے اور کس طرح یہ ساری سٹوریز بنتی ہیں. تو میرا خیال ہے اب کرنے کے کام کیا ہے، اب کرنے کے کام کیا ہے کہ اندرونی طور پر موجود وہ لوگ جو ریاست پاکستان کے خلاف بیانیہ بنانے کے لیے، چاہے وہ ٹی وی چینلز کے مین سٹریم پروگرامز ہیں، وہاں بیٹھ کر ایک شوشا چھوڑتے ہیں. اور بالکل ڈی جی ایس پی آر نے ہمارے ایک دوست صحافی کے سوال کے جواب میں بڑا بجا طور پر فرمایا کہ آپ ایسے سوال کرتے کیوں ہیں؟ صرف اور صرف یوٹیوب کے ویوز کے چکر میں آپ اس طرح کی باتیں پھیلاتے ہیں تاکہ لوگ آپ کو دیکھیں، آپ کے چند ڈالرز بن جائیں. ڈالر زیادہ ضروری ہے یا ریاست پاکستان زیادہ ضروری ہے؟ کچھ خود سوچیں. ہمیں بطور صحافی اپنی گریبان میں بھی جھانکنا ہوگا. ہمیں بطور صحافی یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ ہماری پرائیورٹی کیا ہے. ہماری پرائیورٹی پاکستان ہے. حافظ سید آصم منیر آج ہیں، کل نہیں ہے. ہمارے بچوں نے اس ملک میں رہنا ہے. ہمارے جو سارے جو لوگ ہیں انہوں نے اس ملک میں رہنا ہے. کل شہباز شریف ہوں گے، نہیں ہو کسی اور، کوئی ان کی جگہ کوئی اور وزیر اعظم ہوگا، لیکن ریاست پاکستان کو رہنا ہے، پاکستان کے اداروں کو رہنا ہے. یہ بات تو ثابت ہو چکی کہ اگر پاکستان کی فوج مضبوط نہ ہوتی تو بھارت پاکستان پر جس طرح اس نے جنگ مسلط کی تھی تو پاکستان کو وہ ہرا دیتا. تو پھر کیا ہوگا؟ یہ ہماری پاک فوج ہمارے دفاع کی ضامن ہے. چیف آف جنرل ڈیفنس فورسز کے جو چیف ہیں سید آصم منیر، انہوں نے جس بہادری کے ساتھ، جس پلاننگ کے ساتھ، جس ویژن کے ساتھ بھارت کو شکست دی ہے وہ آج تک پوری دنیا میں نہیں ہوا. آپ اپنے سے کئی گنا بڑے جو طاقت کو للکارتے ہیں، نہ صرف للکارتے ہیں بلکہ چند گھنٹوں کے اندر شکست فاز دیتے ہیں. اس طرح کی مثال تو پوری دنیا میں کہیں نہیں ملی. تو اب میرا خیال ہے کہ ریاست پاکستان کو بھی ان اقدامات کی طرف جانا چاہیے. اور سب سے پہلے یہ جو کے پی کی گورنمنٹ جس کے فنڈز اس دہشت گردی میں استعمال ہو رہے ہیں ریاست کے خلاف، جس کے فائنینسز ان پاکستان کے خلاف بولنے والوں کے لیے استعمال ہو رہے ہیں، جو پاکستان کی ریاست کے خلاف سزا جن کو دی گئی ہے 9 مئی میں جو ملوث تھے وہ کے پی میں چھپے ہوئے ہیں. اب میرا خیال ہے بہت ہو گیا. اب ریاست پاکستان کو گورنر راج کی طرف پیش قدمی کرنی چاہیے اور کے پی کے میں گورنر راج لگا کے ان کی سپلائی لائن کو، ان کی کمک کو ختم کر دینا چاہیے. تحریک انصاف آلریڈی تتر بتر ہوئی ہے، اس کے کئی دھڑے، اور اب تو عمران خان صاحب نے اپنے ہی لوگوں کو خود ہی غدار کہنا شروع کر دیا. لوگ پارٹی کے اندر بھی سہمے ہوئے بیٹھے ہیں اور کوئی پتہ نہیں ہوتا کون کس وقت غدار ٹھہرائے. یہ جو انہوں نے خود ایک روایت قائم کی تھی غدار کہنے کی، اب پارٹی کے اپنے ہی لوگوں کو وہ غدار کہہ رہے ہیں. تو میرا خیال ہے اس وقت اب ریاست پاکستان کو سوچنا ہوگا اور تحریک انصاف کے جو گورنمنٹ ہے کے پی کے میں اس کے بارے میں گورنر راج ایک سوٹیبل آپشن ہے، اس اور آئینی آپشن ہے. بہت ہو گئی مسئلات، بہت ہو گئی سیاسی باتیں، کچھ چیزیں سیاست سے بالا تر ہوتی ہے اور ریاست کا تحفظ اس کی ایک اہم مثال ہے. اور ڈی جی ایس پی آر کی پریس کانفرنس نے تو آج واضح کر دیا کہ ان کا مطالبہ کیا ہے. انہوں نے جس شخص کو عمران خان کو ذہنی مریض قرار دیا ہے، تو ذہنی مریض اپنے مرض میں، اپنی جو لالچ میں وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ کچھ بھی حکم جاری کر سکتا ہے. اس سے پہلے کہ اس طرح کا کوئی اور 9 مئی کی طرح کا سنگین واقعہ ہو، 26 نومبر کی طرح کا کوئی سنگین واقعہ ہو، ان جو لوگوں سے کے پی کے کی حکومت
لے لینی چاہیے۔